जनरल बाजवा जो है वो कश्मीर का सौदागर है, जनरल बाजवा जो है वो मोदी के यार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल हामिद मीर साहब ने एक प्रोग्राम में इंकशाफात किए, उसके बाद मीडिया में एक आग सी लग गई। हम आपको वेल रिसर्च और अनबायस्ड मुखलिसाना तज़िया पेश करेंगे उन जो उन्होंने इंकशाफात किए, उन चीज़ पे पहले ये करेंगे। और ये सारे इंकशाफात जो है ये जनरल बाजवा से रिलेटेड है। इसमें उन्होंने ये कहा कि जी जनरल बाजवा जो है वो कश्मीर का सौदागर है, जनरल बाजवा जो है वो उन्होंने मोदी के यार है, यानी इस तरह की चीज़ें उन्होंने की। फिर उन्होंने ये कहा कि जी फौज लड़ने के काबिल नहीं। जो सारी चीज़ें उन्होंने कही वो आपसे डिस्कस करेंगे, आपको डिटेल में उस चीज़ के बारे में बताएंगे। और दूसरी चीज़, इमरान खान साहब ने बड़ा बाउंसर मारा है। पीडीएम की हुकूमत की जो हुकूमती ऐवान है उनमें फिर से एक लर्जिश शुरू हो गई है इमरान खान साहब के इस ऐलान के बाद। वो क्या ऐलान किया है, क्या बाउंसर मारा है, वो आपसे डिस्कस करेंगे। और इमरान खान साहब ने अपने कत्ल के खदशे का एक बार फिर कहा है कि उनका जो कत्ल करने की साजिश है उसके फिर से खदशात जो है वो मंडला रहे हैं। और क्या प्लानिंग और ये पूरा प्लान आपके सामने पेश करेंगे, क्या इमरान खान साहब का कहना था, ये सारी चीज़ें आपको बताएंगे। और एंड पे बहुत ही अहम चीज़ जिसका हमारी तारीख से बहुत ही गहरा जो है वो ताल्लुक है, हमारी आज़ादी से ही उसका ताल्लुक शुरू हो गया, अब तक कश्मीर जिसका ताल्लुक अब तक हमारे साथ है और पता नहीं आने वाले कितने अरसे तक उसका रहेगा, उस पर बात करेंगे कि क्या पाकिस्तान अब वाकई में हकीकत में स्लोगन से हटके, नारों से हटके, क्या वाकई में पाकिस्तान कश्मीर हासिल कर सकता है या नहीं, इस चीज़ पे बात करेंगे। और वीडियो को आगे लेके जाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आप हमारी डेली आने वाली वीडियोस को, अपडेट्स को जो है वो मिस ना कर सकें। सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब के ऐलान पे। इमरान खान साहब ने क्या ऐलान किया है? इमरान खान साहब ने कल अपना कौम के साथ खिताब में उन्होंने इस चीज़ का ऐलान किया है कि वो ईद के बाद फिर से दोबारा उनका प्लान बन रहा है कि वो दोबारा से जो है हुकूमत के खिलाफ निकलें। जिस तरह उन्होंने पिछले 1-1.5 साल में 50 से ज़्यादा जलसे किए, दो लॉन्ग मार्चेस किए और हुकूमत को हिला के रखा। इतनी टफ ओपोजिशन शायद पाकिस्तान की तारीख में किसी और लीडर ने नहीं दी होगी, किसी भी हुकूमत को, जितनी इमरान खान साहब ने टफ ओपोजिशन इस हुकूमत को, इस पीडीएम की हुकूमत को दी है। और वो दोबारा से वो प्लान कर रहे हैं कि ईद के बाद वो अब फिट हैं, बिल्कुल ठीक ठाक हैं। ईद के बाद रमज़ान वैसे जैसे गुजरा है वो दोबारा से पीडीएम की हुकूमत के खिलाफ जो है वो दोबारा से कंपेन स्टार्ट करें। सपोर्टेड हुकूमत को जो है वो घर पे भेजने की जो कंपेन है, इलेक्शन कराने की जो कंपेन है, अवाम की राय की, अवाम की मर्ज़ी की जो कंपेन है, उसको दोबारा से स्टार्ट करना चाहेंगे वो। उसके साथ ही उन्होंने एक और चीज़ जो कि बड़ी ही ख़तरनाक है उसको दोबारा से इंकशाफात किए या खदशात का इज़हार किया कि इमरान खान साहब को एक दफ़ा उन पर असैसिनेशन अटैम्प्ट हो चुकी है, कई दफ़ा उनके कत्ल की प्लानिंग हो चुकी है, वो काफ़ी सिक्योरिटी मेंटेन कर रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि एक दफ़ा फिर उनको कत्ल की प्लानिंग कर रहे हैं। जिस तरह मुर्तज़ा भुट्टो को पाकिस्तान में कत्ल किया गया, जिस तरह ईरान के प्राइम मिनिस्टर को कत्ल किया गया, जिस तरह और कई मुल्कों में रजीम चेंज करके फिर उनके जो लीडर हैं, पॉपुलर लीडर, उनको मार दिया जाता है। उसी प्लानिंग के साथ साथ जो है इमरान खान साहब को कत्ल करने की दोबारा से प्लानिंग हो रही है। और वो प्लानिंग जो एग्जीक्यूट की जाएगी वो पंजाब पुलिस के ज़रिए एग्जीक्यूट की जाएगी कि यानी आप कह सकते हैं कि एक मॉब की शक्ल दे के और एक प्रॉपर प्लानिंग करके, यानी एक पॉपुलर लीडर को जो है वो रास्ते से हटाया जाएगा। और ये अगर ऐसा किया गया तो ये मुल्क के लिए, अवाम के लिए, इस पूरे खित्ते के लिए इसके बहुत ही संगीन जो है वो नताइज आएंगे। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ जो हामिद मीर साहब ने इंकशाफात की है। हामिद मीर साहब ने कल एक शो में जो कि नसीम ज़ारा गालिबन उनका शो था, उन्होंने उसमें बात करते हुए उन्होंने इंकशाफ की कि जो 2021 में मुलाकातें हुई जनरल बाजवा के साथ उनकी, उसमें जनरल बाजवा ने इस चीज़ का कहा कि जो पाकिस्तान आर्मी है उसके पास ना ही फ्यूल है टैंक्स को चलाने के लिए, हमारे टैंक्स ख़राब हैं, हमारे जहाज़ भी इतने ज़्यादा फिट नहीं है कि हम उनको जो है वो उड़ा सकें और इंडिया का मुकाबला कर सकें। और ये बहुत ही अलार्मिंग चीज़ उन्होंने कही। और ये पाकिस्तान आर्मी पे जो है ये सीधा अटैक और बहुत बड़ी चीज़ है, ये कोई छोटी सी चीज़ नहीं है कि आप पाकिस्तान ने बनाया ही एक इदारा 70 साल में, वो पाकिस्तान आर्मी, और उसके ऊपर एक इतना बड़ी एक इंकशाफ करना ये वाकई में काफ़ी एक बहुत बड़ी चीज़ है। और देखते हैं कि बाकी जो जर्नलिस्ट उस मुलाकात में शामिल थे वो क्या कहते हैं, पाकिस्तान आर्मी का क्या मौक़िफ़ आता है, जनरल बाजवा का इस चीज़ के ऊपर क्या मौक़िफ़ जो है वो आता है। उसके साथ साथ उन्होंने क्या चीज़ कही, उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा
کو جو ہے وہ سید علی گیلانی صاحب، جو کہ کشمیر کی حریت رہنماؤں کے سب سے بڑے لیڈر تھے، پچھلے 70 سال کشمیر کی جنگ آزادی میں سب سے اہم کردار ان کا تھا، انہیں پیغام بھیجا کہ جنرل باجوہ جو ہے انہوں نے بہت ڈیمیج کیا کشمیر ایشو کو، اور اس وجہ سے آگ بگولا ہو کہ جنرل باجوہ جو ہے وہ مودی کو پاکستان میں بلانا چاہتے تھے، اور یہ میٹنگ بھی فکس ہو چکی تھی، لیکن عمران خان صاحب نے آگے سے ڈینائی کر دیا، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، ہم کشمیر ایشو کو ریزالو کیے بغیر ہم انڈیا کے ساتھ مذاکرات یا خاص کر کے مودی کو تو پاکستان میں بالکل آنے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دے سکتے۔ اب میں اپنا انالیسس دیتا ہوں، جو میرا اوپینین ہے وہ یہ ہے کہ جو پہلی بات جو حامد میر صاحب نے کہی وہ تو سراسر غلط ہے۔ میرے اپنے والد چاچا جو ہیں وہ آرمی میں، وہ وار وانڈیڈ سولجرز ہیں، وہ انجرڈ ہوئے آرمی میں، چاچا وانا میں انجرڈ ہوئے، والد جو ہیں وہ کشمیر میں انجرڈ ہوئے، اور ان کے پاس ایک ہی جذبہ تھا وطن پہ مر پٹنے کا۔ تو ہماری جو افواج ہے، جو پاکستانی فوج ہے، وہ ہرگز بزدل نہیں ہے، اس کے جو جوان ہیں ان کو ہر وقت اپنی جان دینے کے لیے، اس ملک کے اوپر اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے ہر وقت وہ تیار ہیں، اور یہ بالکل ہی ایک جھوٹا پروپیگنڈا ہے میرے لحاظ سے۔ اور دوسری چیز رہی بات جنرل باجوہ کی بات کرنے کی، تو جنرل باجوہ پہ ایک اور الزام بھی لگایا تھا، آپ کو یاد ہوگا پارلیمنٹ کے فلور پہ کھڑے ہو کے ایاز صادق صاحب نے، کہ جب ابھینندن کی بات کے لیے ہم سارے پارلیمنٹیرینز اکٹھے ہوئے تو جنرل باجوہ جب آئے ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں، ماتھے پہ پسینہ تھا، اس طرح کی چیزیں انہوں نے بھی پہلے کہیں، اب انہوں نے بھی کہا۔ اب وقت یہ ہے کہ جنرل باجوہ باہر آ کے وہ بات کریں، اپنا اوپینین دیں اور بتائیں کہ اس میں کتنی حقیقت ہے اور کتنی جھوٹ ہے۔ اگر اس میں حقیقت ہے تو جنرل باجوہ جو ہے وہ قصوروار ہے اور ان کو سزا ملنی چاہیے۔ انہوں نے ادارے کو بدنام کیا، انہوں نے کئی شہیدوں، زخمیوں اور ان کے خون جو ہے اس کو جو ہے انہوں نے اس کو نقصان پہنچایا، اور اگر یہ چیز غلط ہے، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اس میں زیادہ تر ایگزیجریٹ کیا گیا چیزوں کو، تو اگر یہ چیز غلط ہے تو حامد میر صاحب کو جو ہے اس چیز کی لازمی طور پہ پنشمنٹ دینی جانی چاہیے، کیونکہ اس چیز سے فوج کا مورال بھی گرے گا، پاکستان کے جتنے بھی دشمن عناصر ہیں وہ سارے تگڑے ہوں گے، اور ہمارے ملک کی جو دفاع ہے وہ مزید کمزور ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں سب سے اہم چیز پہ، جو ہمارے ملک کا سب سے اہم ایشو ہے۔ ہمارے ملک میں ہر چیز اسی ایشو پہ چلتی ہے، آپ مانے نہ مانے، اصل حقیقت پاکستان کی وہی ہے، اور وہ ہے کشمیر۔ اور اس پہ سب سے بڑا سوال، آج کا سوال یہ ہے، اور یہ ڈیبیٹ ہونی بھی چاہیے پاکستانی معاشرے میں، کہ کیا پاکستان اب واقعی کشمیر حاصل کر سکتا ہے یا صرف یہ نعروں تک ہی رہ گیا۔ آپ پچھلے کئی سالوں کا ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں، ہم $1 ارب کے لیے IMF کی بھیک مانگ رہے ہیں، اور انڈیا اس وقت $14 بلین کشمیر کے اندر لگا رہا ہے۔ جو فیکٹس ہیں اس پہ ہمیں بات کرنی چاہیے۔ جتنے بھی G20 کے ممالک ہیں وہ کبھی بھی انہوں نے ڈسپیوٹڈ، اگر وہ مانتے ہوتے جموں کشمیر کو ہمارا موقف مانتے ہوتے، ہماری پالیسی مانتے ہوتے، تو وہ کبھی بھی جموں کشمیر میں جا کے G20 کانفرنس میں نہ جا کے شامل ہونے کا وہ پلان کرتے۔ اس کے علاوہ آج آپ کا کوئی بھی دوست ممالک، چاہے وہ اسلامک کنٹریز ہو، چاہے چائنا ہو، چاہے امریکہ ہو، چاہے رشیا کے ساتھ تو آپ ہمیشہ خراب ہی رہے آپ کے تعلقات، کوئی بھی ملک ہو، وہ کوئی بھی آپ کے اوپینین کو سپورٹ ہی نہیں کر رہا۔ کشمیر کے اوپر آپ کے اوپینین کو جو ہے وہ کوئی بھی اس وقت جو ہے وہ سپورٹ ہی نہیں کر رہا، اور کس کا چورن بک رہا ہے؟ انڈیا کا، جی انڈیا کے پاس جو کشمیر ہے وہ رکھ لیں، جو پاکستان کے پاس ہے وہ پاکستان رکھ لیں۔ اب اس کا حل کیا ہے؟ کیا ہم اسی چیز کو لے کے چلیں گے، یا اس کا واقعی میں کوئی حل ہے؟ اس کا حل صرف اور صرف ایک ہی ہے، پاکستان سٹیبل ہو، پاکستان کی ایکچوئل ڈیموکریسی، ایکچوئل لیڈرشپ جس کو عوام چاہتے ہیں وہ اوپر ہیں، اور پاکستان جو ہے اس کی اکنامیکل کنڈیشنز اتنی اسٹرانگ ہو جائیں۔ آج آپ کے پاس ریزروز نہیں ہیں، $1 بلین کے لیے آپ بھیک مانگ رہے ہیں، انڈیا کے پاس تقریباً $650 ارب کے جو ہیں ان کے پاس ریزروز پڑے ہوئے ہیں۔ دنیا کا دوسرا امیر ترین، کچھ مہینے پہلے تک دوسرا امیر ترین شخص جو تھا وہ انڈیا سے تھا، اور ان کے ایک جو انڈیویجول کی ویلتھ ہے وہ ہم سے 100 پورے تقریباً ہمارے ملک کی GDP کے آدھی بن جاتی ہے۔ تو وہ اکانومی میں بہت ترقی کر رہے ہیں، وہ جاپان کو پیچھے چھوڑ گئے ہیں اپنی جو ان کی گاڑیاں بنانے والی صنعت ہیں اس میں۔ اب انگلینڈ سے زیادہ آگے، برٹشر سے زیادہ بڑی معیشت بن گئی ہے انڈیا۔ تو اس وجہ سے دنیا اب جو ایک گیم ہے نا وہ ساری اکانومی کی ہے، فوجیں لے کے نہیں جانی، آپ نے پیسے سے ملک فتح کرنے ہیں، جو پاکستان کے ساتھ IMF واقعے میں کر رہا ہے۔
اور اب اگر کشمیر تو دور کی بات، لیکن اب اگر آپ نے خود عزت سے رہنا ہے، خود اپنے ملک کو بچا کے رکھنا ہے، خود کو اسٹیبل رکھنا ہے، تو سب سے پہلے اکانومی ہوگی. چاہے کوئی بھی گورنمنٹ آئے، یہ تو گورنمنٹ ہے ہی نہیں، یہ تو پپٹس ہے نا. نئی آنے والی جو بھی الیکشن اللہ کرے جلد سے جلد ہوں، جو بھی گورنمنٹ آئے اگلے 15 سالوں کے لیے وہ کہیں گے ساری چیزیں چھوڑ کے اکانومی پہ کام کرتے ہیں. پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہے جو بھی آ جائے ہمیں منظور ہے. فوج انٹرپشن نہیں کرے گی، اپوزیشن کوئی احتجاج نہیں کرے گی، اور اس کو کہیں گے کہ آپ اکانومی پہ کام کریں. صرف اور صرف پاکستان کی، جس طرح ہم نے کہا تھا نا گھاس کھا لیں گے، ایٹم بم بنائیں گے، جس طرح ذوالفقار علی بھٹو کی پالیسی کو جنرل ضیاء الحق اس کا ایک کٹر دشمن ہونے کے باوجود لے کے چلا تھا، اس کا کٹر دشمن ہونے کے باوجود بے نظیر اسی پالیسی کو لے کے چلی تھی، اس کا جانی دشمن ہونے کے باوجود نواز شریف اسی پالیسی کو لے کے چلا تھا. اسی طرح اکانومی کو بھی ایٹم بم کی طرح پاکستان کی کور اور پاکستان کی جو بقا کی ضمانت سمجھنے کے لیے جب تک ہم اکانومی پہ کام نہیں کریں گے، پاکستان کشمیر تو لینے کی دور کی بات، پاکستان اپنا ملک جو ہے، اپنی سالمیت جو ہے وہ خطرے میں پاکستان کی پڑ جائے گی اگر اکانومی ہم ٹھیک نہیں کرتے. اور اگر ہم اکانومی ٹھیک کر لیتے، 15 سال ہم ٹارگیٹ رکھ لیتے ہیں جی، 15 سال ہم یہ کریں گے، ہم انڈیا سے بڑی اگر نہ بن سکے لیکن انڈیا کے مقابلے کی اکانومی بن کے دکھائیں گے. ہم دنیا کو بتائیں گے کہ ہم غیرت مند قوم ہیں، ہم دنیا کو بتائیں گے کہ ہم محنت کرنا جانتے ہیں، ہم دنیا کو بتائیں گے کہ ہم ایک متحد اور یکجا قوم ہے. تو تب جا کے آپ کا نیریٹو بھی سنا جائے گا، آپ کو چورن بھی بیکے گا، آپ کا کشمیر کا بھی اوپینین آئے گا، آپ کا پوائنٹ آف ویو بھی آئے گا، دنیا آپ کی بات سنے گی بھی. اس کے علاوہ ان نعروں سے کچھ نہیں بننے والا، ان چیزوں سے کچھ نہیں بننے والا. جو کہ حقیقت ہے، جو فیکٹس ہیں، اس کو قبول کریں اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور آگے شیئر کیجیے گا. آپ کو بہت بہت شکریہ. اللہ